लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही है वो है تباہ حال ہے اب اس کی ڈیٹیل میں میں نہیں جانا چاہتا ہوں اس کے علاوہ ایک
پسندی اور دہشت گردی پاکستان میں اس وقت عروج پہ ہے اور اس کے علاوہ پولیٹیکل ٹرموائل ہے سیاست کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ حکومت میں کون ہے اپوزیشن میں کون ہے اپوزیشن والے بھی گورنمنٹ کے ساتھ ہیں کہیں ہیں ساتھ کہیں نہیں ہیں تو یہ پولیٹیکل ٹرموائل اور انسٹیبلٹی ہے پاکستان میں عوام کی کنڈیشن عوام کی صورتحال پاکستان میں کیا ہے وہ بہت ہی تشویشناک ہے مہنگائی کی بات ہوئی ہے میرے سوال صاحب نے آپ سے کے سامنے بات کی ہے مہنگائی جو ہے وہ آسمان کو چھو رہی ہے ہر چیز کی قیمتیں تین تین چار چار گنا بڑھ گئی ہیں اور نوکریاں کسی پاکستان غریب آدمی کو نوکری نہیں مل رہی ہے اس کی وجہ سے جب نوکری بھی نہیں ہے اور جیب میں پیسے نہیں آ رہے ہیں اور قیمتیں بھی بڑھتی چلی جا رہی ہیں تو صورتحال تو یہی ہے کہ غریب پسا ہوا ہے غریب اس وقت پسا ہوا ہے اور جو مڈل کلاس جس کو ہم اوپر اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے آٹھ نو سال میں وہ مڈل کلاس دوبارہ غربت کی طرف نیچے کی طرف چلتی چلی جا رہی ہے انفارچونیٹلی یہ صورتحال ہے ابھی وہاں پاکستان میں اور اس صورتحال میں اگر دیکھا جائے پاکستان کی طرف نظر ڈالی جائے کوئی لیڈر ایسا نہیں نظر آ رہا ہے جو اس پاکستان کی صورتحال کو سدھار سکے اور اس پہ نمٹ سکے کوئی پولیٹیکل پارٹی اس وقت پاکستان میں نظر نہیں آ رہی ہے جس کو پوری طریقے سے گورننس کی سمجھ ہو اور وہ گورننس کو سنبھال سکے اور پاکستان کی عوام کی خوشحالی اور ملک کی ترقی دے سکے پاکستان کو جو لیڈر ہے وہ نواز شریف صاحب لاہور میں ان کی صورتحال یہ ہے کہ وہ ایکسٹریمسٹ کو ان کے پسند کو پولیٹیکلی سپورٹ کرتے ہیں ان کو ان کی لنکس ہیں طالبان کے ساتھ ان کو بھی سپورٹ کرتے ہیں کبھی ان کے خلاف بات نہیں کرتے ہیں ان کے سپورٹ بلوچستان کے بی ایل اے کے لوگ یعنی طلال بگٹی اور شاہین بگٹی ان کے گھر میں جا کر رہتے ہیں ان کو مہمان ہوتے ہیں ان کے اور یہ وہ ہیں جو پاکستان کے خلاف لوگ ہیں اینٹی پاکستان ایلیمنٹ ان کو پکڑا گیا چمن کی سائٹ سے یہ آ رہے تھے ہتھیار لے کر پاکستان میں اینٹی ایئر کرافٹ مشین گن لا رہے تھے جو انہوں نے پاکستان کی فوج کے خلاف استعمال کر رہے تھے اس قسم کے اینٹی پاکستان ایلیمنٹس کو یہ نواز شریف سپورٹ کرتا ہے اور یہی ہے بی ایل اے کے لوگ شاید باہر کھڑے ہوئے ہوں کوئی چار چھ لوگ بی ایل اے والے بلوچستان لیبریشن آرمی ان کو تو ظاہر ہے جو پاکستان کے خلاف تھا ان کو ہم نے کچلا تھا یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے
کرنی پڑے گی کیا کیا کریں ان شاء اللہ تعالی یہ اخیر ہے کہ اللہ تعالی ہمارا ساتھ دے گا اور ہم کامیاب ہوں گے اپنی مشن پہ ان شاء اللہ گنجے برادر زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد
ڈیٹیل میں میں نہیں جاؤں گا لیکن صرف میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جو میں نے پہلے ابھی بتایا تھا کہ کام ایک لیڈر کا اور ایک حکومت کا عوام کی خوشحالی اور ملک کی ترقی نام عوام کی خوشحالی ہمارے زمانے میں کیا ہم نے کی وہ ریلیٹڈ ہے غربت ہم نے کم کی جیسے فواد صاحب نے کہا 34% سے 17% آدھی ہم نے غربت کیا اور یہ فگر یہ کوئی میں نے اپنی طرف سے یا آئی ایس آئی یا ایجنسی کی طرف سے نہیں دلوایا ہے یہ ورلڈ بینک کے فگر ہے اس زمانے میں یہ صورتحال تھا کہ آپ کو لیبرر نہیں ملتا تھا پاکستان میں کیونکہ ہر پاکستانی امپلائڈ تھا اور پیسے کما رہا تھا تعلیم کے شعبے میں ہم نے اربوں روپے ہائر ایجوکیشن کے لیے جبکہ ان کا بجٹ 500 ارب روپیہ تھا اس کو ہم نے بڑھا کر 28 ارب روپے ایجوکیشن ہائر ایجوکیشن کا خرچ کر رہے ہیں صحت کے شعبے میں جو میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں بہت ترقی کی اس کے علاوہ ہم نے ملک کے لیے کیا کیا ملک کی ترقی کے لیے یہ تو عوام کی خوشحالی اب ملک کی ترقی کے لیے سب سے پہلے ہم نے ملک کی معیشت تو ٹھیک کیا جب تک کہ ملک میں ملک کی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی اس کے خزانے میں پیسے نہیں ہوں گے کوئی بھی ترقی کسی قسم کی ملک میں نہیں ہو سکتی ہے تو سب سے پہلے ہم نے معیشت ٹھیک کی اور معیشت کے بارے میں مجھے فخر ہے کہ ہم جبکہ ایک فیل اسٹیٹ قرار دیے جا رہے تھے 99 میں 2007 میں ہمیں دنیا کے نیکسٹ 11 ملکوں میں سے ایک قرار دیا گیا ہم نے اپنے فورن ایکسچینج ریزرو جو کہ $300 ملین تھے ان کو اٹھا کر 16.5 ارب ڈالر پہ لے کر گیا ملک کے ایکسپورٹس کو جو 7 ارب ڈالر پہ تھے ان کو 18.5 ارب ڈالر پہ لے کر گیا ریمیٹنسز جو آپ لوگوں جیسے حضرات جو واپس پاکستان میں پیسے بھیجتے ہیں پوری دنیا سے اس کو ہم نے 800 ملین ڈالر سے 6.5 ارب ڈالر پہ لے کر گئے ہیں اسے اور انویسٹمنٹ جو پاکستان میں آ رہا تھا باہر سے انویسٹمنٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ایف ڈی آئی وہ 400 ملین ڈالر سے 8.5 ارب ڈالر پہ ہم اسے لے کر گئے ریونیو کلیکشن جو ریونیوز ہماری جنریٹ ہوتی ہیں ملک میں وہ 308 ارب روپے سے اس کو 1 ٹریلین روپے کے آگے 1 ٹریلین ہم نے کراس کیا یعنی 300% اضافہ 6 سال میں جس کی وجہ سے ہمیں جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ان کے لیے جو پی ایس ڈی پی ہم کہتے ہیں اس کے لیے جو پیسہ ہمارے لیے اویلیبل تھا وہ 80 ارب روپے سے بڑھ کر 520 ارب روپے ہمارے پاس اویلیبل ہوتے تھے پاکستان کی ترقی کے لیے اس لیے ہم نے پاکستان کو ترقی دی اور پاکستان کی عوام کی خوشحالی تھی اور اس کو اگر میں آپ کو گھرمانا چاہوں میں 4 گھنٹے اسی میں لگا سکتا ہوں کہ ہم نے کمیونیکیشن انفراسٹرکچر اگر دیا سب سے پہلے ایک ملک کی ترقی کی نشاندہی اس کے کمیونیکیشن انفراسٹرکچر سے ہوتی ہے اس کی سڑکیں ہم نے کوسٹل ہائی وے بنا دی گوادر سے کراچی کو لنک کرنا ہم نے گوادر کو صرف ساتھ لنک کیا 950 کلومیٹر ہم نے بلوچستان کو فرنٹیئر کے ساتھ ڈیرا اسماعیل زور ڈیرا اسماعیل خان سڑک بنائی ہم نے فرنٹیئر کو بلوچستان
خان کو پنجاب سے لنک کیا کوئٹہ لورا لائی ڈیرا غازی خان سڑک بنائی یہ ساری سڑکیں اور نوردر ایریاز میں ہم نے چترال کو گلگت سے اور سردو سے لنک کیا ہم نے کاغان کو جلاس کے ساتھ لنک کیا اور کارکرم ہائی وے کے ساتھ لنک کیا بابو سر پاس سے یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں سرسری طور پہ کیونکہ پرانی گورنمنٹس کو اگر آپ دیکھیں تو بڑی فخر سے وہ ایک ان کا منصوبہ اسلام آباد لاہور موٹر وے سے پہلے کشمیر کو بالکل نظر انداز کیا جا رہا تھا
یہ کشمیری ہمارے سامنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں کہ کشمیر کی جب یہ واجپائی صاحب پاکستان آئے تھے اور نواز شریف نے انہیں ریسیو کیا تھا تو یہ جوائنٹ پریس سٹیٹمنٹ دینی تھی اس میٹنگ کے بعد اور میں اس وقت آرمی چیف تھا اس جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں کشمیر کا لفظ میں یقین سے اس بڑی محفل میں کہہ رہا ہوں کشمیر کا لفظ اس دو پیج کی جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں بالکل نہیں تھا یہ لوگ وہ ہیں جو مجھے کہتے ہیں کہ میں کشمیر کا سودا کر رہا تھا یہ وہ ہیں جو اصل میں کشمیر کا سودا کر رہے تھے کہ کشمیر کے نام سے یہ گھبراتے تھے کہ ہندوستان کے سامنے کشمیر کا نام نہ لیا جائے تو یہ ان کی صورت حال تھی اور جب میں نے انہیں کہا کہ یہ کشمیر تو مینشن ہونا چاہیے اس میں تو ان کا جواب یہ تھا کہ کشمیر کو اگر مینشن کیا تو یہ جوائنٹ سٹیٹمنٹ نہیں ہوگی اور میں نے پھر ان کو یہی کہا کہ اگر جوائنٹ سٹیٹمنٹ نہیں ہوتی ہے تو واجپائی صاحب پاکستان آئے ہوئے ہیں وہ خالی ہاتھ واپس جائیں گے ان کی بے عزتی ہے تو وہ چاہیں گے جوائنٹ سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے اور سٹار لیکن اس کے نیچے ہم نے سفید میں سب سے پہلے پاکستان لکھا ہے سفید میں اس لیے لکھا کیونکہ پاکستان کے جھنڈے کا سفید جو ہے یہ مائنورٹیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ سفید سب سے پہلے پاکستان یہ مائنورٹیز ان کو میری نظر میں سب برابر ہیں پاکستان میں سب برابری ہو نہیں سکتی اس نے طے نہیں کرتا تو میں کہ آپ کا تحفظ اے پی این ایل کا فرض ہے کہ آپ کو تحفظ دیا جائے اور جو آپ کی بلیفس ہیں اس کے مطابق آپ کریں کے بارے میں بہت کچھ کہا ہے انہوں نے لیکن میں آپ کو شاہین کی کچھ صفتیں بتانا چاہتا ہوں جو مجھے معلوم ہے ایک تو اس لیے شاہین سلیکٹ کیا ایک تو شاہین کی پرواز سب سے اونچی ہوتی ہے سب سے اونچی پرواز کرتا ہے شاہین دوسری چیز یہ ہے کہ وہ ایک فلاک میں نہیں ہوتا ہے اکیلا پرواز کرتا ہے پرندے جو ہیں وہ اپنے گھونسلے سے جاتے ہیں اتنی دور جاتے ہیں کہ واپس اپنے گھر واپس لوٹ جائیں لیکن یہ شاہین ایک پرندہ ہے جو اپنے گھونسلے سے دور جاتا ہے اور پہاڑوں میں اور چٹانوں میں رہتا ہے تو لہذا شاہین ایک کانفیڈنس کرنٹ کی نشانی ہے اس سے بڑی چیز صفت شاہین کی ایک اور صفت ہے کہ وہ اپنی شکار خود کرتا ہے حرام کرنا چاہتا ہے تو لہٰذا اور پاکستان مسلم لیگ ان شاء اللہ تعالیٰ حلال کا کھائے گی حرام کا نہیں کھائے گی یہ ہم نے پارٹی بنا لیا اور پاکستان
پارٹی کو اب آگے لے کر جانا ہے آپ لوگوں کا ساتھ اگر ہوا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ آگے پارٹی انشاءاللہ تعالیٰ آگے چلتی رہے گی اس کا ایک آرگنائزیشن اور اس کا ایک سٹرکچر بنا رہا ہے وہ ہم نے یونائٹڈ سٹیٹس میں بھی بنا دیا ہے یہاں بھی بنا دیا اور مجھے فخر سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں یہ ساری یونائٹڈ کنگڈم کی یہاں لیڈرشپ کھڑی تھی آپ کے سامنے انہوں نے بہترین کام کیا ہے اور یہ آپ لوگ جو آئے ہیں ہماری سپورٹ میں ہم پاکستان میں کھڑا کر رہے ہیں تمام سینٹر میں اسلام آباد میں تمام چار صوبوں میں اور ہر ڈسٹرکٹ میں اور ڈسٹرکٹ سے بھی نیچے ان شاء اللہ تعالیٰ شہروں میں جائیں گے یہ آرگنائزیشن بن جائے گی اور ہماری ایک طاقت بنے گی تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ اس بڑی محفل میں وعدہ کرتا ہوں میں پاکستان واپس جاؤں گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان جب جاؤں گا تو اس جگہ پہ اتروں گا جو سمجھا جاتا ہے کہ ہمارے دشمن کا گھر ہے اور یہ جو دقت آپ دیکھ رہے ہیں پرابلم ایریا جو یہاں دیکھ رہے ہیں ان کو میں کب کو ادھر میرے سامنے اپنا پھر میں بتاتا ہوں کریں گے